الباب الرابع في التعريف والتنكير إذا تعلق الغرض بتفهيم المخاطب ارتباط الكلام بمعين فالمقام للتعريف وإذا لم يتعلق الغرض بذلك فالمقام للتنكير ولتفصيل هذا الإجمال نقول من المعلوم أن المعارف الضمير والعلم واسم الإشارة والاسم الموصول والمحلى بأل والمضاف لواحد مما ذكر والمنادى الباب الرابع في التعريف والتنكير چوتھا باب تعریف اور تنکیر کے بیان میں یعنی معرفہ اور نکرہ لانے کے بیان میں بھئی آپ علم المعانی پڑھ رہے ہیں اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ یہ بڑی نحو ہے ایک چھوٹی نحو ہے جس کے اندر آپ کو یہ بتلایا جاتا ہے کہ فاعل مسند الیہ ہوتا ہے اور اس پر رفع پڑا جاتا ہے اسی طرح نائب الفاعل بھی مسند الیہ ہوتا ہے اس پر رفع پڑا جاتا ہے مبتدا پر بھی رفع پڑتے ہیں خبر پر بھی رفع پڑتے ہیں اور مفعول منصوب ہوتا ہے اسی طرح انا کا اسم منصوب ہوتا ہے اس کی خبر مرفوع ہوتی ہے وغیرہ اس طرح کی چیزیں یعنی اعراب وغیرہ بتلائے جاتے ہیں یہاں آپ کو اعراب وغیرہ نہیں بتلائے جائیں گے بلکہ آپ کو یہ بتلایا جائے گا جیسے کہ آپ پڑھتے آئے ہیں بھائی کہ کبھی کبھار جو ہے معرفہ لایا جاتا ہے کسی چیز کو معرفہ لانے میں کیا کیا نکتے ہوتے ہیں کبھی کسی چیز کو نکرہ ذکر کیا جاتا ہے نکرہ لانے میں کیا نکتے ہوتے ہیں اور جیسے پچھلے باب میں آپ نے پڑھا کہ کبھی کسی چیز کو مقدم کیا جاتا ہے مقدم کرنے میں کیا نکات ہوتے ہیں کسی لفظ کو مؤخر کیا جاتا ہے مؤخر کرنے میں کیا نکات ہوتے ہیں اسی طرح آپ نے پڑھا کبھی کسی لفظ کو ذکر کیا جاتا ہے تو ذکر کے کیا کیا دواعی ہوتے ہیں اس میں کیا کیا نکات ہوتے ہیں کبھی کسی لفظ کو حذف کیا جاتا ہے حذف کی کیا کیا وجوہات ہوتی ہیں کن نکات کی بنا پر حذف کیا جاتا ہے تو آج اس باب کے اندر آپ کو بتلا رہے ہیں تعریف اور تنکیر کے بارے میں کہ کبھی کسی لفظ کو کیا کیا جاتا ہے معرفہ ذکر کیا جاتا ہے معرفہ کیوں ذکر کیا جاتا ہے اس کے لانے میں کیا نکتے ہوتے ہیں اور تنکیر یعنی کسی اسم کو نکرہ لایا جاتا ہے نکرہ لانے کے اندر کیا کیا نکات ہوتے ہیں تو کہتے ہیں الباب الرابع فی التعریف والتنکیر چوتھا باب جو ہے تعریف اور تنکیر کے بیان میں اذا تعلق الغرض بتفہیم المخاطب جب غرض کا تعلق یعنی متکلم کی جو غرض ہے اس کا تعلق بتفہیم المخاطب مخاطب کو سمجھانا ہو جب متکلم کی غرض کیا ہو مخاطب کو سمجھانا ہو کیا سمجھانا ہو ارتباط الکلام بمعین کہ اس کلام کا ربط ہے کسی معین کے ساتھ تو فل مقام للتعریف تو مقام کس چیز کا ہے تعریف کا بھائی سب سے پہلے معرفہ اور نکرہ کو سمجھ لیجئے معرفہ وہ اسم ہے جو کسی معین ذات پر دلالت کرے معرفہ کسے کہتے ہیں وہ اسم جو کسی معین ذات پر دلالت کرے اسے معرفہ کہا جاتا ہے اور وہ اسم جو کسی ذات غیر معین پر دلالت کرے اسے نکرہ کہتے ہیں تو معرفہ کسی معین ذات پر دلالت کرے گا اور نکرہ وہ ہے جو ذات غیر معین پر دلالت کرے بھائی مثلا آپ کا ایک ساتھی ہے اس کا نام زید ہے تو دیکھیے جیسے ہی میں نے کہا زید آپ کے ذہن میں اس معین ساتھی کا تصور آ گیا اس معین ساتھی کا تصور لفظ زید دیکھیے یہ علم ہے اور یہ معرفہ کی اقسام میں سے ہے اور اس نے ایک معین ذات پر دلالت کی اب آپ کے ذہن میں بکر یا خالد وغیرہ کا تصور نہیں آیا بلکہ زید کہا تو کس کا تصور آیا زید اس معین ذات ہی کا تصور آپ کے ذہن میں آیا بھائی یا اسی طرح بھائی مثلا اور کوئی لے لے ہاضا میں کسی چیز کی طرف اشارہ کرتا ہوں تو دیکھو کوئی متعین چیز ہوگی جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں گا
یا اسی طرح میں الذی اس میں موصول استعمال کرتا ہوں، الذی لقیتہ امسی، وہ آدمی جس سے آپ کی کل ملاقات ہوئی تھی. دیکھو فوراً ایک متعین شخص جس سے آپ کی کل ملاقات ہوئی تھی وہ آپ کے ذہن میں آ گیا بھائی. یا اسی طرح بھائی ان کی طرف مضاف ہو جائے، آگے یہ ذکر بھی کریں گے. مثلا غلام، بھائی غلام نکرہ ہے لیکن جب معرفہ کی طرف اس کی اضافت ہو جائے تو پھر یہ بھی معرفہ بن جاتا ہے. جیسے غلاموں کا، آپ کا غلام، مثلا آپ کا کوئی غلام ہے تو جیسے میں نے غلاموں کا کہا، غلاموں کا، تو یہ لفظ کہتے ہی فوراً آپ کے ذہن میں اس کا تصور آ گیا، اس نے اس معین غلام پر دلالت کر دی. کسی دوسرے کا غلام آپ کے ذہن میں نہیں آیا بلکہ آپ کا اپنا غلام آپ کے ذہن میں آ گیا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو معرفہ جو ہے وہ کسی معین ذات پر دلالت کرتا ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں نکرہ وہ ذات غیر معین پر دلالت کرتا ہے، یعنی غیر معین ذات پر دلالت کرتا ہے. جیسے رجلن، رجلن کا کیا معنی؟ کوئی آدمی. تو اب رجلن کہا تو کوئی متعین آدمی آپ کے ذہن میں نہیں آیا، تو دیکھیے یہ نکرہ ہے. اس نے کس پر دلالت کی؟ ایک غیر معین ذات پر دلالت کی بھائی. تو یہاں سے اب آپ کو یہی بتلا رہے ہیں کہ اذا تعلق الغرض بتفہیم المخاطب، جب غرض کا تعلق ہو، الغرض معرفہ کہا بھائی، کس کی غرض مراد ہے؟ متکلم کی، جو بات کرنے والا ہے. جب اس کی غرض یعنی اس کے مقصد کا تعلق جو ہے بتفہیم المخاطب، مخاطب کو یہ سمجھانا ہو کہ ارتباط الکلام بمعین، کہ اس کلام کا ربط ہے، تعلق ہے بمعین، کسی معین چیز معین ذات کے ساتھ، فالمقام للتعریف، تو وہ مقام کس چیز کا ہے؟ تعریف کا ہے، یعنی معرفہ لانے کا ہے. آسان لفظوں میں یوں کہیے، جب آپ مخاطب سے، مخاطب جو ہے سامع جو ہے جس سے آپ بات کر رہے ہیں، جب آپ اس کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ میری اس بات کا تعلق کسی متعین شخص یا متعین چیز کے ساتھ ہے، تو یہ مقام معرفہ کا ہے. کیونکہ متعین چیز کے لیے کون سا لفظ ہے عربی زبان میں؟ جو معرفہ ہے بھائی، وہ معرفہ متعین چیز کے لیے وضع کیا گیا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ یعنی جب آپ کسی آسان اور آسان لفظوں میں یوں کہیے کہ متکلم جب کسی معین ذات کے بارے میں بات کرنا چاہے تو اس کے لیے کون سا، وہ کیا لفظ لے کر آئے؟ معرفہ لے. جب بھی کسی متعین کے بارے میں بات کرنا چاہے تو یہ مقام ہے تعریف کا، وہ معرفہ لفظ لے کر آئے. کیونکہ متعین کے لیے عربی زبان میں کیا وضع ہے؟ معرفہ وضع ہے بھائی. وَإِذَا لَمْ يَتَعَلَّقِ الْغَرَضُ بِذَلِكَ فَالْمَقَامُ لِلتَّنْكِيرِ، اور جب غرض اس متکلم کی غرض کا تعلق اس کے ساتھ نہ ہو، یعنی وہ مخاطب کو یہ نہیں سمجھانا چاہتا کہ کلام کا تعلق کسی معین کے ساتھ ہے، جب یہ نہیں سمجھانا چاہتا تو فَالْمَقَامُ لِلتَّنْكِيرِ، تو وہ مقام کس چیز کا ہے؟ تنکیر کا ہے، نکرہ لانے کا ہے. خلاصہ کلام کیا ہوا؟ اگر متکلم سننے والے کو یہ بتلانا چاہتا ہے کہ میرے اس کلام کا، یہ جو میں بات اب کر رہا ہوں، اس کا تعلق کسی معین ذات کے ساتھ ہے، تو وہ مقام کس چیز کا ہے؟ تعریف کا ہے، وہاں معرفہ لایا جائے. اور جب متکلم کی یہ غرض نہ ہو تو وہ مقام تنکیر کا ہے، وہاں پر کس قسم کا اسم لایا جائے؟ نکرہ لایا جائے. ولتفصیل ھذا الاجمال نقول، اور اس اجمال کی تفصیل کے لیے ہم کہتے ہیں، اجمال کہتے ہیں مختصر کلام کرنا. اجمال کا کیا معنی؟ مختصر کلام کرنا، اس کے مقابل ہے تفصیل بھائی. تو یہاں دیکھیے انہوں نے اجمالی بات کی، مختصر بات کی، پہلے جو ذکر کی. کون سی مختصر بات؟ یہی جو دو جملے پہلے ذکر کر دیے کہ جب مخاطب کو یہ بات بتلانا مقصد ہو کہ کلام کا تعلق کسی معین ذات کے ساتھ ہے تو وہ معرفہ لانے کا مقام ہے، اور جب متکلم کی یہ غرض نہ ہو تو وہ نکرہ لانے کا مقام ہے. یہ جو ہم نے اجمالاً اور مختصر کلام کیا، اس کی تفصیل کے لیے نقول ہم کہتے ہیں، من المعلومی معلوم باتوں میں سے ہے، کہ ان المعارف، کے معرفہ جو ہیں وہ یہ ہیں بھائی، ذکر کر رہے ہیں بھائی،
کہ یہ بات آپ کو معلوم ہے بھائی، آپ نحو کے اندر پڑھ چکے ہیں کہ معرفہ جو ہے الضمیر، وہ کیا ہے؟ ضمیر ہے. والعلم، اور علم ہے نام ہے کسی کا. واسم الاشارتی، اور اس میں اشارہ ہے. اور والاسم الموصول، اور اس میں موصول ہے. والمحلا بال، محلہ مزین کیا ہوا. حلیتن اصل میں کہتے ہیں زیور کو، زیور کو. حلیتن کسے کہتے ہیں؟ تو حلیہ زیور کو کہتے ہیں. تو محلہ اس میں مفعول کا صیغہ ہے، جس کو زیور پہنایا گیا ہو. المحلہ کا کیا معنی؟ جس. تو المحلہ بال، وہ لفظ جس کو ال کا زیور پہنایا گیا ہو، یعنی الاسلام کا، یعنی جس پر الاسلام داخل کیا گیا ہو، یعنی معرف باللام. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور جیسے الرجل، الرجل کیا ہے؟ معرفہ ہے. تو اور محلہ بھی ال جو ہے، اور معرف باللام جو ہے. والمضاف لواحد مما ذکر، اور ان میں سے یہ جو ذکر کیے گئے، ان میں سے کسی ایک کی طرح جو لفظ مضاف ہو. والمنادا، اور اسی طرح منادا ہے. بھائی دیکھیے، یہ معرفہ کی ساری قسمیں انہوں نے ذکر کر دی. ایک ضمیر ہے بھائی پہلے نمبر پر، آپ جانتے ہیں انا، انتا، انتما، ہوا، ہما، ہم وغیرہ، یہ ساری کیا ہیں؟ ضمیریں ہیں. اور یہ ضمیریں معرفہ ہیں، کیونکہ یہ کس پر دلالت کرتی ہیں؟ معین ذات پر. انا جب میں کہوں گا تو انا سے مراد میری ذات ہوگی، اور میری ذات کیا ہے؟ متعین. انتا جب میں کہوں گا تو جس سے بات کر رہا ہوں اس کی ذات مراد ہوگی، اور وہ بھی کیا ہے؟ متعین ہے، میرے سامنے موجود ہے. اور جب میں ہوا کہوں گا، ایک شخص جس کا ایک دفعہ ذکر ہو چکا تھا، تو دوبارہ میں بار بار اس کا کلام میں، آپ بھی اسی طرح کرتے ہیں، ایک شخص کا جب ایک دفعہ ذکر ہو جائے تو پھر بار بار اس کا نام نہیں لیتے، بلکہ اس غائب کی ضمیر کے ساتھ اس کا ذکر کرتے ہیں. مثلا آپ کہتے ہیں جاءنی زیدن، میرے پاس زید آیا، فاکرمتہ، تو میں نے اس کا اکرام کیا. فاکرمتہ ہا ضمیر لے کر آئے، آپ نے یہ نہیں کہا فاکرمتہ زیدن، دوبارہ نام نہیں ذکر کیا، کیونکہ ایک دفعہ نام ذکر ہو چکا. تو اب جب ایک دفعہ ایک چیز کا ذکر ہو جائے تو وہ متعین ہو گئی، لہذا اب اس کے لیے ضمیر پھر لائی جاتی ہے. تو ضمیر ہمیشہ کس پر دلالت کرتی ہے؟ کسی متعین ذات. والعالم، دوسری قسم عالم ہے، نام ہے بھائی، زید، عمر، بکر، خالد وغیرہ. دیکھیے آپ کے ساتھیوں کے نام ہیں مختلف، اور جو نام لیا جائے وہی ذات آپ کے ذہن میں آتی ہے، تو دیکھیے یہ بھی معرفہ ہیں. وسم الاشارتی، اور اسی طرح اس میں اشارہ ہے بھائی، حاضہ، ذالکا وغیرہ. تو حاضہ اور ذالکا کے بھی آپ کسی چیز کی طرف اشارہ کرتے ہیں، قریب ہو تو کہتے ہیں حاضہ، دور ہو تو کہتے ہیں ذالکا، اور کسی متعین چیز کی طرف آپ اس کے ذریعے اشارہ کرتے ہیں، تو یہ بھی معرفہ. اور اسی طرح اس میں موصول ہے بھائی، الذی وغیرہ، یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی معرفہ ہے. والمحلہ بال، اور وہ لفظ جو معرف باللام ہو، جس پر الاسلام داخل ہو، وہ بھی معرفہ ہے. جیسے رجلن، رجلن کا معنی کوئی آدمی، لیکن اسی پر الاسلام آ جائے الرجل، معلوم ہوا کوئی متعین آدمی مراد ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ معرفہ. والمضاف لواحد مما ذکر، اور وہ اسم جو مضاف ہو، ان میں سے جو ذکر کیے گئے ان میں سے کسی ایک کی طرف، یہ جو ضمیر عالم وغیرہ ان کی طرح مضاف ہو، تو جو اسم ان کی طرح مضاف ہوگا وہ بھی معرفہ بن جائے گا. غلام کا لفظ نکرہ ہے، لیکن ضمیر کی طرف اضافت کر دیں، غلامہ، اس کا غلام، دیکھیے متعین ذات پر اب دلالت کرے گا، یا غلام زیدین. صورت سمجھ میں آ گئی. والمنادا، اور اسی طرح آخری قسم، ساتویں قسم کیا ہے؟ منادا ہے بھائی، منادا. منادا مثلا بھائی، ایک آدمی آپ کے سامنے سے گزر رہا ہے، آپ نے اس کو آواز دی، یا رجلو، یا رجلو. اب آپ مجھے بتائیے، اس متعین آدمی جو آپ کے سامنے گزر ہے اس کو ندا دی یا کسی غیر متعین کو؟ اس متعین کو. تو یا رجلو، اب اس پر رجل پر یا داخل ہوا، لہذا اب یہ بھی معرفہ ہے، یہ منادا ہے بھائی. رجل کا لفظ خود تو نکرہ ہے، لیکن اس پر کیا داخل ہو گیا؟ یا حرف ندا. اور آپ کو میں نے مثال کے لیے وضاحت آپ کے سامنے کر دی، دیکھیے آپ یا رجلو کہہ رہے ہیں، اور کس کو کہہ رہے ہیں؟
ایک متعین نام کا آپ کو پتہ نہیں لیکن آپ نے کیا کہہ دیا اس کو یا رجلو. اب رجلو کا لفظ نکرہ نہیں ہے بلکہ اس کے لیے ایک متعین آدمی جو آپ کے پاس سے گزر رہا تھا وہ مراد ہے, اس کو آپ آواز دے رہے ہیں, تو یہ بھی کیا ہے معرفہ. تو یہ جو حروف ندا ہیں یہ بھی اعلی تعریف ہیں. کیا ہیں؟ اعلی. جیسے الف لام کے داخل ہونے سے کوئی لفظ معرفہ بن جاتا ہے, رجل پر ار الف لام داخل کیا ار رجل تو یہ معرفہ بن گیا. اسی طرح رجل پر یا حرف ندا کو داخل کریں تب بھی یہ کیا بن جائے گا؟ معرفہ بن جائے گا. تو یہ معرفہ کی اقسام تھی. اب ان میں سے ہر ایک کے الگ الگ نکات بیان کریں گے کہ ضمیر کے لانے میں کیا کیا نقطے ہوتے ہیں, ضمیر کیوں ذکر کی جاتی ہے, علم کے لانے میں کیا کیا نقطے ہوتے ہیں, علم کی صورت میں معرفہ کیوں لایا جاتا ہے. آپ نے معرفہ لانا ہے لیکن آپ اس میں اشارہ کی صورت میں لائے ہیں بھائی, اس میں اشارہ کی صورت میں لانے میں کیا کیا نقطے ہوتے ہیں. آپ نے معرفہ ذکر کرنا ہے, معرفہ کی بہت سی قسمیں ہیں لیکن آپ کیا لے کر آتے ہیں؟ اس میں موصول. اس میں موصول کیوں لایا جاتا ہے, اس کے لانے میں کیا کیا نقطے ہوتے ہیں, یہ چیزیں اب ذکر کریں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں اما ضمیر, باقی ضمیر جو ہے فیؤتا بہ, اس کو لایا جاتا ہے لکون المقام للتکلم او الخطاب او الغیبت مع الاختصار, اس وجہ سے کہ وہ مقام جو ہے تکلم کا ہوتا ہے یا خطاب کا یا غیبت کا مع الاختصار, ساتھ ساتھ اختصار کے وہاں اختصار بھی مقصود ہوتا ہے. بھائی دیکھیے کلام کرنے کے تین طریقے ہیں, تکلم, خطاب اور غیبت. یا تو بات کرنے والا اپنے بارے میں بات کرے گا کہ میں نے یہ کام کیا, میں آج وہاں گیا تھا, آج میں نے زید سے ملاقات کی. یہ کیا ہے, کون سا انداز ہے کلام کا؟ یہ ہے تکلم بھائی, متکلم اپنے بارے میں بات کرتا ہے. اور ایک ہے کلام کا انداز مخاطب کے بارے میں بات کرتا ہے کہ آپ کا کیا حال ہے, آج آپ کہاں تشریف لے گئے تھے, آج آپ سبق آپ نے یاد کیا ہے یا نہیں کیا. دیکھیے اب کس کے بارے میں بات چل رہی ہے, مخاطب. تو اس کو کہیں گے خطاب بھائی. یہ دوسری قسم. تیسری قسم ہے غیبت بھائی, کسی غائب کے بارے میں بات کی جائے. نہ متکلم اپنے بارے میں بات کرتا ہے, نہ جس سے بات کر رہا ہے اس کی بھی بات نہیں کر رہا, بلکہ ایک تیسرا غائب آدمی ہے اس کے بارے میں بات کرتا ہے کہ زید جو ہے آج میرے پاس آیا تھا, زید نے آج اس طرح کے کپڑے پہنے ہوئے تھے. تو دیکھیے یہ ہے غیبت کا مقام. کون سا مقام ہے؟ تو کلام کے کتنے طریقے ہوئے؟ تین طریقے, تکلم, خطاب اور غیبت. تو یاد رکھیے جب یہ مواقع ہوں, تکلم, خطاب, تکلم اور خطاب, اس میں ہمیشہ ضمیر استعمال کی جاتی ہے. کیا استعمال کی جاتی ہے؟ ضمیر. بھائی دیکھیے میں آپ کے بارے میں بات کر رہا ہوں مخاطب کے بارے میں, مثلا آپ کا نام زید ہے, تو اب میں آپ کو یہ نہیں کہوں گا زید کا کیا حال ہے, بلکہ آپ کو کیا کہوں گا؟ آپ کا کیا حال ہے. دیکھو آپ لفظ لے کر آیا, یہ آپ اردو کے اندر ضمیر ہے. یا عربی میں کہوں گا کیف انت, اب میں نے آپ کا نام تو زید ہے لیکن میں نے زید نہیں کہا کیف زیدن, بلکہ کیا کہا؟ کیف. تو مخاطب سے جب بھی بات کی جاتی ہے کس کو ذکر کیا جاتا ہے؟ ضمیر کو ذکر کیا جاتا ہے. تو خطاب کے اندر ہمیشہ کیا استعمال ہوتی ہے؟ ضمیر. اور اسی طرح متکلم جب اپنے بارے میں بات کرتا ہے تب بھی ضمیر استعمال کرتا ہے. میں اپنے بارے میں جب بھی بات کروں گا میں اپنا نام نہیں لوں گا بلکہ کیا کروں گا؟ ضمیر, کہ میں نے آج زید سے ملاقات کی, میں آج وہاں گیا تھا, میں نے آج یہ کام کیا وغیرہ. دیکھیے یہ میں کا لفظ بول رہا ہوں اور یہ میں اردو کے اندر کیا ہے؟ ضمیر ہے. یا عربی میں جیسے کہوں گا انا ذهبت الى زید, انا فعلت کذا وکذا, دیکھیے انا ذکر کرتا جا رہا ہوں. تو متکلم اپنے بارے میں بھی اپنی تعبیر بھی کس کے ساتھ کرتا ہے؟ ضمیر کے ساتھ. معلوم ہوا تکلم اور خطاب یہ مواقع ہی کس چیز کے ہیں؟ ضمیر کے. ان میں ضمیر ہی استعمال ہوتی ہے ہمیشہ بھائی, نام وغیرہ استعمال نہیں ہوتے. اور اسی طرح غیبت بھائی, غیبت غائب کا جب ایک دفعہ پہلی دفعہ ذکر ہو جائے, پہلی دفعہ تو ٹھیک ہے اس کا علم آ جائے گا یا کسی اور لفظ کے ساتھ اس کا ذکر ہو جائے گا,
مثلا جا انی زیدن، میرے پاس زید آیا، یہ پہلی مرتبہ ذکر ہو رہا ہے، لیکن پہلی دفعہ جب ایک دفعہ ذکر ہو جائے، اب اس کے بعد آگے جب بھی زید کا ذکر آئے گا، اب میں لفظ زید نہیں بولوں گا، اب میں ضمیر استعمال کرتا جاؤں گا، جا انی زیدن، پہلے کیا ذکر کر دیا زید، اب آگے کہوں گا فاکرمتہ، دیکھو یہ ہا ضمیر میں نے زید کے لیے استعمال کی، تو غائب جو ہے اس کا ایک مرتبہ ذکر کیا جاتا ہے، اور جب ایک دفعہ ذکر ہو جائے تو پھر اس کے بعد اس کے لیے کیا استعمال کی جاتی ہے، ہمیشہ ضمیر استعمال کی جاتی ہے، بار بار اس کا نام وغیرہ یا کسی اور لفظ کے ساتھ اس کو ذکر نہیں کیا جاتا. تو کہتے ہیں ضمیر لا کیوں لائی جاتی ہے، بتلا رہے ہیں بھائی، اما ضمیر باقی ضمیر جو ہے فیؤتا بہ لکون المقام للتکلم او الخطاب او الغیبتی، بوجہ اس وجہ سے کہ مقام جو ہوتا ہے تکلم کا ہوتا ہے یا خطاب کا ہوتا ہے یا غیبت کا، ساتھ میں نے ذکر کر دیا غیبت میں ایک قید یاد رکھنا، غیبت میں ضمیر استعمال کر رہے ہیں لیکن اس کے لیے کیا ضروری، پہلے ایک دفعہ اس چیز کا ذکر ہو چکا ہو، تو مقام تکلم کا ہو تب بھی ضمیر استعمال کرتے ہیں، مقام خطاب کا ہو تب بھی ضمیر استعمال کرتے ہیں، اور غیبت کا مقام ہو اور ایک دفعہ ذکر ہو چکا ہو تب بھی کیا استعمال کرتے ہیں، ضمیر استعمال کرتے ہیں. بات سب کو سمجھ میں آ گئی، مع الاختصار، ساتھ اختصار کے بھائی، ساتھ اختصار کے، اور نیز وہاں پر اختصار بھی مقصود ہوتا ہے. بھائی دیکھیے، ایک ہے ضمیر کے ساتھ کلام، کلام میں ضمیر کو ذکر کرنا، اور ایک ہے کلام کے اندر نام وغیرہ یا اور چیز لفظوں کو معرفہ کو ذکر کرنا. تو ضمیر کے ساتھ کلام کو ذکر کریں گے تو کلام مختصر ہوگا، اگر اور لفظ وغیرہ ذکر کریں گے پھر کلام اتنا مختصر نہ رہے گا. مثلا دیکھیے، میں کہتا ہوں ضربا زیدن، زید نے پٹائی کی، ضربا زید. اب دوسری صورت یہ ہے، میں یوں کہتا ہوں ضربا، اب ضربا فعل اس کے اندر ہوا ضمیر فاعل، پہلے کیا تھا ضربا فعل زیدن اس کا فاعل، اب آپ مجھے بتائیے ضربا زیدن یہ کلام مختصر ہے یا ضربا یہ مختصر ہے؟ دیکھو ضربا اس کے اندر کلام کیا ہو گیا مختصر، تو ضمیر کے اندر کلام مختصر ہو جاتا ہے. اسی طرح بھائی مثلا میں متکلم جو ہے مثلا وہ ذکر کرنا چاہتا ہے اپنے بارے میں، اور اپنے بارے میں ذکر کرتے ہوئے فرض کرو ایک صورت یہ وہ نام ذکر کرتا ہے، کہتا ہے ضربا زیدن، کیا کہتا ہے متکلم کا فرض کرو اپنا نام ہے زید، وہ اپنے بارے میں کیا کہتا ہے ضرا زید نے پٹائی کی، ایک یہ صورت، ایک یہ صورت وہ ضمیر لاتا ہے ضربتہ میں نے پٹائی کی. آپ بتائیے ضربا زیدن مختصر ہے یا ضربتہ مختصر ہے؟ ظاہر سی بات ہے ضربتہ مختصر ہے، تو ضمیر سے ہمیشہ کیا ہوتا ہے کلام مختصر ہوتا ہے، تو استفسار مقصود ہوتا ہے، استفسار اس سے حاصل ہوتا ہے، تو اس وجہ سے ضمیر کو لایا جاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں اما ضمیر، تو ضمیر جو ہے فیؤتا بہ، تو اس کو لایا جاتا ہے لکون المقامی، اس وجہ سے کہ وہ مقام جو ہے للتکلم تکلم کا ہوتا ہے، اول خطاب یا خطاب کا ہوتا ہے، اول غیبت یا غیبت کا ہوتا ہے، جبکہ پہلے ایک دفعہ ذکر ہو چکا ہو. مع الاختصار، ساتھ کس کے؟ اختصار کے، کہ وہاں کیا حاصل ہوتا ہے اختصار حاصل ہوتا ہے، وہاں اختصار مقصود ہوتا ہے. تو اس کے لیے احتراز کیا کہ بعض اوقات مقام مثلا تکلم کا ہے اور کہ کہنے والا اپنا نام استعمال کر لیتا ہے یا کوئی اور لفظ استعمال کر لیتا ہے. مثلا بھائی جیسے انہوں نے حاشیے میں بڑی پیاری مثال دی کہ خلیفہ جو ہے خلیفۃ المسلمین، بھائی خلیفۃ المسلمین، وہ ایک شخص کو حکم دیتے ہوئے کہتا ہے، بھائی خلیفہ ہے، ایک آدمی کو حکم دے رہا ہے، کہنا یہ چاہتا ہے میں تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہوں، آمرک بکذا، آمرک میں تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہوں، ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے آمرک بکذا، کون کہہ رہا ہے؟ امیر
اب یہی ایک کلام ہے، یہ مقام تکلم کا ہے، اور تکلم میں ضمیر استعمال کی جاتی ہے، تو ایک صورت یہ ہے کہ خلیفہ ضمیر استعمال کرتے ہوئے یوں کہے آمرک بقضاء، میں تمہیں اس بات کا حکم دے رہا ہوں، اور ایک صورت یہ ہے کہ امیر خلیفہ جو ہے وہ یوں کہے اس آدمی سے امیر المومنین یامرک بقضاء، کہنے والا کون؟ امیر المومنین ہی ہے، اور وہ خود ہی دوسرے کو کہنا تو چاہیے تھا انا آمرک قضاء، لیکن کہتا کیا ہے؟ امیر المومنین یامرک بقضاء، کہ امیر المومنین تمہیں اس بات کا حکم دے رہے ہیں. تو دیکھیے ضمیر کو چھوڑ کر کس لفظ کی طرف عدول کیا؟ امیر المومنین کی طرف، لفظ کی طرف عدول کیا، دوسرے معرفہ کی طرف عدول کیا. کس لیے؟ دوسرے کے دل میں ہیبت ڈالنے کے لیے، اس پر روب ڈالنے کے لیے کہ دیکھو معمولی، میری بات کو معمولی نہ سمجھنا، یہ تم بلکہ یہ حکم دینے والی ذات کون سی ہے؟ امیر المومنین کی ذات ہے جو تمہیں حکم دے رہی ہے، لہذا تمہیں اس بات کو پورا کرنا چاہیے، ورنہ نتیجے کے طور پر تمہیں سزا بھی مل سکتی ہے اگر ایسا نہیں کرو گے. تو دیکھیے دوسرے پر روک ڈالنے کے لیے، ہیبت طاری کرنے کے لیے انا آمرک بقضاء نہیں کہا، بلکہ کیا کہا؟ امیر المومنین یامرک بقضاء. بھائی اب دیکھیے یہاں امیر المومنین کہا بھائی، اور اس نقطے کی وجہ سے عدول کیا ضمیر سے، ورنہ مقام تو کیا تھا؟ مقام تو تکلم کا تھا، استعمال کیا ہونی چاہیے تھی؟ ضمیر استعمال ہونی چاہیے تھی. تو یہاں پر اگر تکلم کے مقام میں اس میں ظاہر کو استعمال کر دیا گیا، لیکن اختصار کس میں؟ امیر المومنین یا امرک بقضاء، یہ کلام مختصر ہے، یا انا آمرک بقضاء؟ انا آمرک بقضاء وہ ضمیر والی صورت میں کلام مختصر ہوتا ہے. تو مع الاختصار کی قید کے ذریعے اس قسم کے کلام سے احتراز کیا بھائی، کہ اس طرح کی کہ اس طرح بعض اوقات تکلم و یا خطاب وغیرہ کے اندر مقام ضمیر کا ہوتا ہے، لیکن کوئی شخص کیا کر لیتا ہے، کوئی دوسرا اس میں ظاہر استعمال کر لیتا ہے، تو وہاں اگرچہ وہ لفظ استعمال تو ہو جائے گا لیکن اس میں اختصار نہیں ہوگا. اگر اختصار چاہیے تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ ضمیر کو لانا پڑے گا. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو مقام تکلم کا بھی ہو، خطاب کا ہو، یا غیبت کا ہو، جبکہ ایک دفعہ پہلے ذکر ہو چکا ہو اس چیز کا، اور ساتھ ساتھ اختصار بھی مقصود ہو، تو پھر کیا لایا، کس چیز کو لایا جائے؟ ضمیر کو لایا جائے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. نحو مثال کے طور پر انا رجوت کا فی ہاد الامر، انا رجوت کا، رجا امید کو کہتے ہیں، انا رجوت کا، میں نے آپ سے امید کی ہے، فی ہذا الامر، اس معاملے کے اندر. آپ ایک آدمی کے پاس گئے بھائی، آپ کو اس سے کوئی کام ہے اور وہ کام اس کے اختیار میں ہے، وہ کر سکتا ہے. اب آپ اس کو کہتے ہیں انا رجوت کا فی ہذا الامر، میں نے آپ سے امید کی ہے اس معاملے کے اندر، میں آپ کے پاس توقع لے کر آیا ہوں اس معاملے کے اندر کہ آپ کیا کریں گے، میری مدد کریں گے. جی تو دیکھیے اس کے اندر ضمیر سے آ گئی، آنا متکلم نے اپنے آپ کو کس سے تعبیر کیا؟ ضمیر سے، اور یہ ضمیر منفصل ہے. اور رجاؤ تو اس میں دیکھو تو ون ضمیر آخر میں آئی، یہ بھی متکلم کی ضمیر ہے. اور کاف ضمیر کون سی آ گئی؟ خطاب کی ضمیر بھی آ گئی. تو آنا متکلم کی ضمیر منفصل بھی آ گئی، ضمیر متصل بھی آ گئی. آنا منفصل اور رجوت کے اندر تون ضمیر متصل. تو بتلانا یہ چاہتے ہیں دونوں صورتوں میں یہی حکم ہے بھائی، یعنی تکلم کے اندر اختصار مقصود ہو، مقام بھی تکلم کا ہو اور اختصار بھی مقصود ہو، تو پھر ضمیر لائی جاتی ہے، چاہے ضمیر منفصل ہو چاہے ضمیر متصل ہو. وانت وعدتنی بانجازہ، اور آپ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے بانجازہ، اس کام کے، اس معاملے کے پورا کرنے کا. انجاز کا کیا معنی؟ پورا کرنا. وانت وعدتنی بانجازہ، ہا ضمیر آئی بھائی، اور یہ ہا ضمیر راجع ہے ہاذ الامر کو. تو دیکھیے ایک دفعہ ہاذ الامر، یہ معاملہ، یہ لفظ اب ذکر ہو گئے تھے، تو دوسری مرتبہ اس کو کس کے ساتھ ذکر کیا گیا؟ غائب کی ضمیر کے ساتھ ذکر کیا گیا بھائی.
تو یہ دوسرے جملے کے اندر دیکھیے آپ مخاطب کی ضمیریں ہیں، انتا ضمیر منفصل ہے، اور وعدت، وعدت کے آخر میں کیا ہے؟ تا ضمیر ہے، ضمیر متصل ہے، بتلانا چاہتے ہیں کہ ضمیر چاہے متصل ہو چاہے منفصل ہو دونوں کا یہی حکم ہے بھائی. اور وعدتنی یہ یا ضمیر آخر میں جو ملی ہوئی ہے یہ کس کی ہے؟ متکلم کی ہے بھائی. بے انجاز ہی ہا ضمیر یہاں آ گئی، یہ کس کی ہے؟ یہ غائب کی ہے. تو یہ دو جملے ذکر کر دیے بھائی، اور ان میں ہر قسم کی ضمیریں آ گئیں، جو یعنی متکلم کی بھی آ گئی، مخاطب کی بھی آ گئیں، اور غائب کی بھی آ گئی بھائی. تو دیکھیے اس سے مقام تکلم خطاب اور غیبت کا تھا، تو ضمیریں استعمال کی، اور مع الاختصار ساتھ کس کے؟ اختصار بھی مقصود تھا، اختصار بھی حاصل ہو گیا بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں آگے دیکھیے والاصل فی الخطاب ان یکون لمشاہد معین، اور اصل خطاب کے اندر یہ ہے کہ ان یکون لمشاہد معین، کہ وہ کسی مشاہد سے ہو، ایسا مشاہد معین جو کیا ہو؟ معین. بھائی یاد رکھیے خطاب کے اندر اصل یہ ہے کہ وہ خطاب، خطاب جانتے ہو یعنی کسے کہتے ہیں؟ مخاطب کی طرف متوجہ ہو کر جو کلام کیا جائے اس کو خطاب کہتے ہیں. بھائی آپ سارے میرے سامنے بیٹھے ہیں اور میں یہ سبق آپ کو پڑھا رہا ہوں، تو دیکھو آپ کی طرف متوجہ ہو کر میں ایک بات کر رہا ہوں، اس کو خطاب کہتے ہیں. دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر جو بھی بات کی جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ خطاب کہتے ہیں. تو یہ بھی خطاب ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں اصل تو خطاب میں یہ ہے ان یکون لمشاہد معین، کہ خطاب کس سے ہونا چاہیے؟ ایسے مشاہد سے جو معین ہو. یعنی دو چیزیں ہوں گی جسے خطاب کیا جائے، وہ مشاہد بھی ہو. بھئی میں ضمیر لے کر آتا ہوں انتا، انتا کے ساتھ کسی کو کیا کروں گا؟ مخاطب کو خطاب کروں گا. تو اس میں اصل یہ ہے، اصل یہ ہے کہ وہ مخاطب مشاہد ہو، یعنی میرے سامنے ہو. مشاہد ہو کیا مانا؟ میرے سامنے ہو. جب ہی انتا کہوں گا نا، اگر میرے سامنے ہی نہیں ہے تو انتا کیسے کہوں گا؟ اگر وہ لاہور میں بیٹھا ہے میں یہاں بات کر رہا ہوں تو اس وقت تو میرا مخاطب نہیں، یہاں تو مجھے غائب کی ضمیر لانی چاہیے. تو خطاب ہمیشہ کس سے ہوتا ہے؟ جو مخاطب ہے سامنے موجود ہے بھائی. تو مشاہد ہو اور معین ہو، خطاب ہمیشہ کس سے ہوگا؟ لازمی بات ہے سامنے. جب میں انتا ضمیر استعمال کر رہا ہوں، انتا آپ، تو کوئی معین ہوگا یا معین نہیں ہوگا؟ معین. تو خطاب کے اندر اصل یہ ہے کہ کس سے خطاب کیا جائے، مخاطب کو کیا ہونا چاہیے؟ مشاہد سامنے بھی ہو، نظر بھی آ رہا ہو، اور معین بھی ہونا چاہیے. دو چیزیں ہیں اصل ہیں. تو کہتے ہیں والاصل فی الخطاب ان یکون لمشاہد معین، اور اصل خطاب کے اندر یہ ہے کہ وہ کسی معین مشاہد کے لیے ہونا چاہیے. وقد یخاطب غیر المشاہد، لیکن کبھی کبھار کیا کر لیا جاتا ہے؟ خطاب کر لیا جاتا ہے غیر مشاہد کو بھی. ایک چیز مشاہد نہیں ہے، آنکھوں سے دکھائی نہیں دے رہی، لیکن پھر اس سے بھی کیا کر لیا جاتا ہے؟ خطاب کر لیا جاتا ہے. کب؟ اذا کان مستحضرا فی القلب، جبکہ وہ مخاطب جو ہے وہ دل کے اندر حاضر ہو. بھائی کس کے اندر؟ بھائی سامنے، آنکھوں کے سامنے تو حاضر نہیں ہے لیکن دل کے اندر کیا ہے؟ وہ حاضر ہے. جیسے نحو مثال کے طور پر ایاک نعبد، اے اللہ ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں، ایاک آپ کی، ضمیر خطاب والی آ گئی، آپ کی عبادت کرتے ہیں. اب دیکھیے خطاب کے اندر اصل تو یہ ہے کس سے خطاب کیا جائے، یہ ایاک کی ضمیر کہاں لائی جائے؟ ایسی ذات کے لیے جو آنکھوں کے سامنے موجود ہو، دکھائی دے اور متعین ہو. لیکن یہاں پر اللہ کی، اللہ کے سامنے انسان کیا کہتا ہے؟ ایاک نعبد، اللہ کو خطاب کرتے ہوئے، اے اللہ ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں. اب حالانکہ اللہ کی ذات تو مشاہد نہیں، اللہ کی ذات تو آنکھوں سے دکھائی نہیں دے سکتی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو پھر بھی
انسان خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے ایاک نعبدو، کیوں، کس وجہ سے، نقطہ کیا ہے اس کے اندر کہ اللہ کی ذات اگرچہ آنکھوں سے دکھائی نہیں دے رہی لیکن ہر مومن کے قلب میں تو موجود ہے، تو ہمارے بھی قلب میں موجود ہے، تو اسی حضور قلبی کو کس کے درجے میں اتار لیا، مشاہدے کے درجے میں اتار کر اس سے خطاب کر دیا گیا۔ سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اللہ کی ذات جو ہے وہ یہ آنکھیں یہ تو قوت ہی نہیں رکھتی کہ اللہ کی ذات کو دیکھ سکیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں آخرت میں اللہ کا دیدار ہوگا بھائی، آخرت میں جو اہل ایمان ہوں گے، جو جنتی ہوں گے، اللہ کا دیدار ہوگا، لیکن وہ یہ آنکھیں نہیں ہوں گی بھائی، یہ آنکھیں تو فانی ہیں، ختم ہو جائیں گی، فنا ہو جائیں گی۔ آخرت میں جب انسان کو پیدا کیا جائے گا تو پھر اس کے لیے لازوال زندگی ہے، اس کے لیے ہمیشہ کی زندگی ہے، اور جو جنت میں جائیں گے ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے بھائی، کبھی ختم ہونے والی نہیں۔ تو اس وقت کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ کی زیارت ہوگی، تو وہ اور نگاہیں ہوں گی، یہ نگاہیں نہیں ہوں گی بھائی۔ تو لہذا یہاں پر دیکھیے، اب اللہ کی ذات تو ان آنکھوں سے دکھائی نہیں دے رہی، تو غیر مشاہد ہونے کے باوجود یہاں خطاب کیا گیا، کس وجہ سے؟ ہاں کہ حضور قلبی کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا، مشاہدے کے درجے میں اتار لیا گیا بھائی۔ نحو ایاک نعبد، مثال کے طور پر ایاک نعبد، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اللہ، وغیر المعینی، اس کا عطف ہے اوپر غیر المشاہد پر، وقد یخاطب غیر المعینی، اور بھائی خطاب میں اصل تو کیا تھا، پہلی بات کیا تھی، وہ مشاہد ہونا چاہیے، دوسری بات کیا تھی، وہ معین ہونا چاہیے، جس مخاطب جو ہے اس کو معین ہونا چاہیے، لیکن کبھی کبھار غیر معین کو خطاب کر لیا جاتا ہے۔ اذا قصد تعمیم الخطاب لکل من یمکن خطابہ، اذا قصد، جب ارادہ کر لیا جائے تعمیم الخطاب، خطاب کو عام کرنے کا، متکلم کیا ارادہ کر لیتا ہے، اپنے خطاب کو عام کرنے کا ارادہ کرتا ہے، یعنی صرف یہ جو سامنے موجود ہے اس کو نہیں سنانا چاہتا بلکہ ہر ایک کو اپنا کلام سنانا چاہتا ہے، کیا چاہتا ہے، ہاں سب کو اپنا کلام سنانا چاہتا ہے، تو پھر غیر معین کو بھی خطاب کر لیا جاتا ہے۔ تو اصل تو کیا ہے خطاب میں، معین کے لیے ہونا چاہیے، لیکن کبھی کبھار کیا کر لیا جاتا ہے، غیر معین کو بھی خطاب کر لیا جاتا ہے، کس وجہ سے، کیونکہ کہنے والا ہر ایک کو اپنی بات سنانا چاہتا ہے۔ کہتے ہیں اذا قصد تعمیم الخطاب، جب خطاب میں تعمیم کا ارادہ کر لیا جائے، لکل من یمکن خطابہ، ہر اس شخص کے لیے کہ ممکن ہو جس سے خطاب کرنا، ہر اس شخص، بھائی دیکھیے آپ ایک جملہ کہتے ہیں اور صرف اپنے سامنے والے کو سنانا مقصود نہیں ہے، بلکہ ہر وہ شخص جس سے خطاب کیا جا سکے، ہر وہ شخص جس سے خطاب کیا جا سکے، جس سے خطاب کرنا ممکن ہے، آپ ان سب کو خطاب کرنا چاہتے ہیں، جس سے بھی خطاب کرنا ممکن ہے آپ ان سب کو کیا کرنا چاہتے ہیں، خطاب کرنا چاہتے ہیں، تو معلوم ہو آپ اپنے کلام میں عموم پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو اس صورت میں پھر غیر معین کو بھی کیا کر لیا جاتا ہے، خطاب کر لیا جاتا ہے۔ دیکھیں مثال سے اور وضاحت ہوگی، نحو مثال کے طور پر اللئیم من اذا احسنت الیہ اساء الیک، کمینہ، لئیم کا معنی کمینہ، اللئیم من، کمینہ وہ شخص ہے، اذا احسنت الیہ، کہ جب آپ اس کے ساتھ احسان کریں، جب آپ اس کے ساتھ نیکی کریں، اساء الیک، تو وہ آپ کے ساتھ برائی کرے۔ کوئی کہنے والا کہتا ہے، یا اگر یہ کسی شعر کا مصرع ہے تو مثلا شاعر کہنا چاہتا ہے کہ کمینہ وہ شخص ہے، اذا احسنت الیہ اساء الیک، جب آپ اس کے ساتھ احسان کریں تو بدلے میں وہ کیا کرے آپ کے ساتھ، برائی کرے، تو سمجھ جائیے یہ اصل کمینہ شخص ہے، گھٹیا اور ادنا شخص ہے بھائی۔
بات سمجھ میں آئی؟ بھائی ہونا تو یہ چاہیے کہ کوئی کسی کے ساتھ احسان اور نیکی کرے تو دوسرے کو بھی بدلے میں اس کے ساتھ نیکی کرنی چاہیے، لیکن اگر نیکی نہیں کر سکتا تو کم از کم اس کو تکلیف تو نہ دے، نقصان تو نہ دے، لیکن اگر کوئی احسان کرنے والے کے ساتھ برائی کرتا ہے، اس کو تکلیف دیتا ہے، اس کو نقصان پہنچاتا ہے، تو سمجھ جاؤ یہ کیا ہے؟ کمینہ آدمی ہے، گھٹیا اور ادنا آدمی ہے بھائی. اب دیکھیے یہاں پر اللئیم من اذا احسنت الیہ اساء الیک، مثلا دیکھیے یہ شعر کا کوئی مصرع ہوگا غالباً، کمینہ ہے وہ کہ جب تو اس کے ساتھ احسان کرے اساء الیک وہ تیرے ساتھ برائی کرے. اب احسنت یہاں خطاب والی ضمیر آئی، تو احسان کرے، اساء الیک وہ تیرے ساتھ کیا کرے؟ برائی کرے، یہ کاف ضمیر آئی، اور کاف ضمیر تو خطاب والی ہے، اور اسی طرح احسنت میں تا ضمیر خطاب والی ہے، اور خطاب کس کو کیا جاتا ہے؟ کسی معین کو، ذات کو کیا جاتا ہے، لیکن یہاں شاعر کسی متعین سے خطاب نہیں کر رہا بلکہ یہ خطاب ہے غیر معین کو، کسی معین سے وہ خطاب نہیں کر رہا بلکہ غیر معین سے خطاب کر رہا ہے، ہر وہ شخص جس سے خطاب کرنا ممکن ہے ان سب کو وہ شامل کرنا چاہتا ہے اپنے خطاب میں، یعنی ان سب کو یہ بات سنانا چاہتا ہے، سب کو یہ بات سنانا چاہتا ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ اور نقطہ کیا ہے، کیوں سب کو سنانا چاہتا ہے؟ وجہ یہ کہ مثلا شاعر کسی کی مذمت بیان کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے؟ کسی کی مذمت اور برائی بیان کر رہا ہے کہ وہ بڑے ہی ادنا اور گھٹیا درجے کے لوگ ہیں. وہ تو شاعر کہتا ہے گھٹیا اور ادنا شخص وہ ہے جس کے ساتھ آپ احسان کریں، اے مخاطب، اور ہر مخاطب اس میں آ گیا. علی سبیل البدل مفرد کی ضمیر ہے نا، احسنتا احسنتا مخاطب مفرد مخاطب کی ضمیر ہے کہ تثنیہ اور جمع کی ہے، احسنتا جی واحد مخاطب کی ضمیر ہے، تو دیکھیے تثنیہ اور جمع نہیں ہے، لیکن وہ ارادہ اس کا کیا ہے؟ سارے مخاطب، جو جن میں بھی مخاطب، جن کے لیے جو بھی مخاطب بن سکتے ہیں، جن میں مخاطب بننے کی صلاحیت ہے، ان سب کو خطاب ہے، لیکن ضمیر تو یہاں مفرد مخاطب والی ہے، تو پھر کس طرح ہر ایک کو خطاب ہوگا؟ تو وہ علماء فرماتے ہیں کہ بدل کے طریقے پر. مثلا پہلے آپ ایک ہیں، آپ کی طرف کلام گویا متوجہ ہے ایک آدمی، اور اس کو شاعر نے کہا اللئیم من اذا احسنت الیہ اسائل، پھر اسی ضمیر سے دوسرا، یہ ایک مخاطب علی سبیل البدل مراد ہوا، کس طریقے پر؟ بدل کے طریقے پر. پھر تیسرا بدل کے طریقے پر مراد ہوا، پھر چوتھا مخاطب اس کو خطاب ہوا بدل کے طریقے پر، پھر پانچواں مخاطب بدل کے طریقے پر. تو ہر مخاطب مراد ہے، اور کس طریقے پر مراد ہے؟ علی سبیل البدل. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس کو الگ خطاب گویا، اس کو الگ، اس کو ہر ایک بدل کے طریقے پر، یہ بھی مراد، یہ بھی اس سے مراد، یہ بھی اس خطاب میں داخل بدل کے طریقے پر، یہ بھی اس خطاب کے اندر داخل، یعنی کس طریقے پر؟ بدل کے طریقے پر. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو علی سبیل البدل ہر مخاطب مراد ہے، جس میں بھی مخاطب بننے کی صلاحیت ہے، جس سے بھی خطاب کرنا ممکن ہے، وہ سب مراد ہیں. اور سب کیوں مراد ہیں؟ یہ تعمیم کا ارادہ کیوں کیا شاعر نے؟ دراصل شاعر بتلانا چاہتا ہے کہ یہ جس کی میں مذمت بیان کر رہا ہوں، جس کی میں برائی بیان کر رہا ہوں، وہ اتنا برا آدمی ہے کہ سب کو اس کے گھٹیا ہونے کا پتہ ہے، کسی پر بھی اس کا گھٹیا ہونا مخفی اور چھپا ہوا نہیں ہے، کسی پر بھی اس کا گھٹیا ہونا چھپا ہوا نہیں ہے. کیونکہ شاعر نے ایک ایسی بات کر دی جس کا ہر ایک اقرار کرتا ہے، شاعر جس سے بھی کہے گا کمینہ وہ آدمی ہے کہ جب آپ اس کے ساتھ احسان کریں وہ آپ کے ساتھ کیا کرے گا؟ برائی کرے گا، تو سننے والا کہے گا ہاں واقعی جو احسان کے بعد برائی کرے یقیناً وہ کیا ہے؟ گھٹیا آدمی. دوسرا بھی تسلیم کرے گا، تیسرا بھی تسلیم کرے گا، چوتھا بھی کیا کرے گا؟ سارے اس بات کو تسلیم کریں گے. اور شاعر کسی متعین کی بات کر رہا ہے،
اور اس بات کو ہر ایک کیا کر رہا ہے، تسلیم کرتا ہے کہ واقعی یہ گھٹیا ہونے کی علامت ہے. اور شاعر کہنا یہ چاہتا ہے کہ جن میں میں کیا میں ذکر کر رہا ہوں، جن کی میں برائی کر رہا ہوں، ان میں یہ والا عیب پایا جاتا ہے، اور آپ سب تسلیم کرتے ہیں یعنی کہ یہ عیب کیا ہے، یہ عیب کیا ہے، گھٹیا اور ادنا ہونے کی علامت ہے. تو گویا ہر شخص ان کے گھٹیا ہونے کا اقرار کرتا ہے، ہر ایک کو ان کے گھٹیا ہونے کا پتہ ہے. شاعر کہنا کیا چاہتا ہے، گویا ہر ایک کو ان کے گھٹیا ہونے کے بارے میں علم ہے، کیونکہ یہ بات تو سارے تسلیم کرتے ہیں اور یہ عیب ان کے اندر پایا جاتا ہے، یہ سب کو پتا ہے، لہذا معلوم ہو سب کے نزدیک وہ کیا ہیں، ادنا اور گھٹیا ہیں. نقطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ معنی ہے وغیر المعین. اور کبھی کبھار غیر معین کو خطاب کیا جاتا ہے، اذا قصد تعمیم الخطاب لکل من یمکن خطابه، جب ارادہ کیا جائے خطاب کو عام کرنے کا ہر اس شخص کے لیے کہ ممکن ہو اس سے خطاب کرنا. نحو مثال کے طور پر اللئیم من اذا احسنت الیہ اساء الیک، کہ کمینہ وہ شخص ہے کہ جب آپ اس کے ساتھ احسان کریں تو وہ آپ کے ساتھ برائی کرے. وَأَمَّا الْعَلَمُ، بھئی یہ تو ضمیر لانے کے نکات تھے. ضمیر کہاں لائی جاتی ہے؟ جب مقام تکلم کا ہو، یا مقام خطاب کا ہو، یا مقام غیبت کا ہو، اور ایک دفعہ پہلے ذکر ہو چکا ہو، اور ان کے ساتھ ساتھ کیا مقصود ہو، اختصار بھی مقصود ہو، تو ضمیر لائی جاتی ہے. اور پھر اصل تو خطاب کے اندر یہ ہے کہ مشاہد معین کے لیے ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھار غیر مشاہد کو بھی مشاہد کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے حضور قلبی کی وجہ سے. بھائی جیسے یاک نابود کے اندر بھائی ذات باری تعالیٰ کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ مشاہد کے درجے میں، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ہر مومن کے دل میں موجود ہے، اور تو اس سے اس حضور قلبی کو مشاہدے کے درجے میں اتار کر خطاب کر لیا گیا. اور اسی طرح خطاب کے اندر اصل تو یہ ہے معین کے لیے ہونا چاہیے، لیکن کبھی کبھار غیر معین کو بھی خطاب کر دیا جاتا ہے خطاب کے اندر عموم پیدا کرنے کے لیے، تاکہ ہر وہ شخص جس سے خطاب کرنا ممکن ہو وہ اس خطاب کے اندر داخل ہو جائے. بھائی اچھا، تو یہاں پر جو اللئیم آیا، اللئیم، تو اس سے چاہے تو کوئی متعین لئیم گھٹیا مراد ہو یا ایک عام بات کے طور پر اس کو رکھا جائے، دونوں صورتوں میں، مثلا کوئی کہنے والا ایک عام بات کرتا ہے کہ گھٹیا وہ شخص ہے جس کے ساتھ آپ اس احسان کریں تو وہ بدلے میں آپ کے ساتھ کیا کرے، برائی کرے، ایک عام بات ذکر کرنا چاہتا ہے، تو اس صورت میں بھی معنی صحیح ہے، اور ہر ایک کو خطاب ہے، گویا کہنے والا یہ بتلانا چاہتا ہے کہ جو شخص اس طرح کا عمل کرتا ہے کہ اپنے محسن کے ساتھ برائی کرتا ہے، اس کا ادنا اور گھٹیا ہونا کسی پر بھی مخفی نہیں ہے، ہر ایک اس بات کا اقرار کرتا ہے. بھائی چلیے بس، وہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.